والخیرات بانی دارالعلوم دیوبند حجت الاسلام والمسلمین حضرت امام قاسم نانوتوی, اللہ اس کی قبر پہ کروڑوں اربوں رحمتیں نازل فرمائے. حضرت نانوتوی فرمانے لگے رسول اللہ کا مقام بتانے کے لیے, فرمایا جہاں کے سارے کمالات آقا تجھ میں ہیں, تیرے کمالات کسی میں نہیں مگر دو چار. اب سر اس کا مطلب سمجھو, جس کو ایک فارسی شاعر نے یوں کہا ہے, حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضہ داری آنچا خوبہ ہمہ دارند کہ تو تنہا داری. یہ اس کو اردو ترجمہ کیا ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضہ داری, یہ حضور کا مقام بتایا جا رہا ہے. یوسف علیہ السلام حسین ضرور ہیں, ان کو دیکھ کر مکہ وہ جو ہے نا کیا کہتے ہیں مصر کی عورتوں نے ہاتھ کاٹے تھے, رسول اللہ کی زیارت کرنے کے بعد صحابہ نے گلے کٹوا دیے. وہ مقام اپنی جگہ ہے. حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں, فلو سمعوا فی مصر اوصا فخذه ما بذلوا فی سوم یوسف من نقد لوامی زلیخۃ لو راین جبینہ لاثرن بالقطع قلوبهن علی الید. مصر کی عورتوں تم نے یوسف علیہ السلام کو دیکھا تھا, حضور پاک کو نہیں دیکھا. حضور کو دیکھتی تو شاید تم کہتی ہم نے ایسے پیسے لگا دیے تھے, کیونکہ ان کو دیکھنے والوں نے ہاتھ کاٹے تھے, حضور پاک کو دیکھنے والے تو اپنے دل دے بیٹھے ہیں. یہ اما کا کلام عام کلام نہیں ہے. حسن یوسف دم عیسیٰ, دم عیسیٰ کا مطلب حضرت عیسیٰ علیہ السلام پھونک مارتے ہیں, قبر میں پڑا ہوا مردہ دوبارہ دنیا میں مکمل زندہ ہو کر آ جاتا ہے. مکمل زندگی کی بات اس لیے کی ہے کہ قبر میں بھی ایک زندگی ہے. یتعلم او یتلذذ وہ بقدر نوع من الحیات ہے, یہاں مکمل زندگی میں آ جاتا تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام جو عیسیٰ علیہ السلام سے بڑھ کے ہے, ان کا ایسا کون سا معجزہ ہے کسی مردے کو قبر سے اٹھا کر واپس مکمل حیات رسول اللہ نے دی ہے. چھوڑیے تم کسی انسان کی بات کرتے ہو, آؤ میں آپ کو مکہ کی گلیوں میں لے کر چلتا ہوں. ظلم جنہ سے واپسی پہ اوقاز سے پہلے کی بات ہے, رسول اللہ موجود ہیں. عمر ابن حشام جسے دنیا ابو جہل کے نام سے جانتی ہے, اس نے ہاتھوں میں کنکر رکھے ہیں, چھپا کے رکھے ہیں. رسول اللہ کے پاس آ کر کہا ہے اگر تو کہتا ہے تجھے اللہ کی طرف سے خبریں ملتی ہیں, مجھے بتا میرے ہاتھ میں کیا ہے. پہاڑ پور کے دوستوں رسول اللہ نے بھی تو یوں فرمایا ہوگا, اے ابو جہل میں بتاؤں تیرے ہاتھ میں کیا ہے, یہ کون سا کمال ہے. ہاں ہاں تیرے ہاتھ والے بتائیں گے میں کون. وہ بولے نہیں بولے, وہ پتھر بولے. انہوں نے کلمہ پڑھا, میں نے کہا اس نے یوسف کے بعد دم عیسیٰ کی بات والو سنو, حضرت عیسیٰ کا معجزہ تھا. حضرت عیسیٰ نے اللہ کے حکم سے اس بندے کو دوبارہ مکمل زندگی دی ہے جو قبر کی پاداش میں سو چکا تھا. لیکن قبر کی پاداش میں سونے والا یہ وہ انسان ہے جس میں دنیا کے اندر کبھی مکمل روح ہوا کرتی تھی, اب صرف روح کا تعلق ہے. جب دنیا میں تھا تو مکمل روح ہوا کرتی تھی, اب صرف تعلق ہے. آؤ اس کے اندر دوبارہ روح کا دخول کرا کر کھڑا کرا دینا. اگر یہ کمال بنتا ہے تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام آمنہ کے در یتیم حضور پاک علیہ السلام اس کمال میں اکمل نظر آتے ہیں, اس کمال میں سب سے آگے نظر آتے ہیں. اس مردے کو زندگی ملی حضرت عیسیٰ کی پھونک کی وجہ سے, جس میں کسی زمانے بھی تو روح آئی ہوئی تھی. حضور پاک کی وجہ سے ان پتھروں کو روح ملی ہے جن میں روح آئی نہیں ہے, ان کو زبان ملی ہے جس میں روح آئی نہیں ہے, ان کو قوت بیان ملی ہے جن کے پاس زبان ہے ہی نہیں. وہ نبی تو یہ ان سے بڑھ کے نبی. ید بیضہ داری آنچے قوبہ ہمہ دارند کہ تو تنہا داری. حضرت نانوتوی کے اس لفظ کو سمجھنا دیوبند کے علوم پیش کر رہا ہو, حضرت نانوتوی کا ذوق پیش کر رہا ہو. جس نے حضرت نانوتوی کو نہیں پڑھا وہ نہیں سمجھتا یہ کون ہے, پر جس نے پڑھا ہے وہ سمجھ چکا ہے کون ہے. میں اپنوں کی بات نہیں کرتا, مکتبہ بریلوی سے تعلق رکھنے والے محترم جسٹس کرم شاہ الازہری کی تحذیر الناس پہ ایک نظر اٹھائیے, وہ اس طبقے سے ہیں. میں بڑے احترام سے بات کر رہا ہوں,
وادی لکھتے ہیں. حضرت نانوتری کے علم کی انتہا جس جگہ پہ پہنچی ہے معترضین کا عقل وہاں تک نہیں پہنچ سکا. اپنا تو اپنا مد مقابل بھی مان جائے یہ کتنی بڑی بات ہوتی ہے. حضرت نانوتری فرماتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ ہے, اس کے مقابلے میں حضور کا معجزہ لائیے. ہاں ہاں اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ ہے دریا پہ پتھر مارا دو ٹکڑے ہو گیا, دکھاؤ حضور پاک نے کہاں دریاؤں پہ پتھر مارے تھے. میں نے کہا کیا کہنا چاہتے ہو؟ کہنے لگا جی مکہ مکرمہ میں دریا تو دریا, ایک چھوٹی سی نہر بھی نہیں ہے جو بہ کر سیراب کر دے کھیتوں کو, آپ کیسی بات کر رہے ہیں. میں نے کہا سنو اگر حضرت موسیٰ نے دریا پہ ڈنڈا مارا وہ دو ٹکڑے ہو گیا, یہ نبوت کی دلیل ہے. آؤ رسول اللہ کے دربار میں حضرت موسیٰ جب ڈنڈا مار رہے تھے فضرب بیعساکل حجر, حضرت موسیٰ ڈنڈا مار رہے تھے, حضرت موسیٰ بھی زمین پہ تھے دریا بھی زمین پہ تھا اور وہ عصا دریا کو جا کر لگا تھا. تین باتیں ہوئیں, خود وقت کے پیغمبر حضرت موسیٰ بھی زمین پہ, پھٹنے والا دریا بھی زمین پہ, وہ ڈنڈا بھی جا کر عصا دریا کو ٹچ ہوا ہے جا کر لگا ہے. لیکن مکہ کی وادی ہے, اس وادی میں کافروں نے کہا ہم رسول اللہ کے لیے کہا ہم صرف آپ کو زمین کا نعوذ باللہ جادوگر مانتے تھے, تمہارا آسمانوں پہ جادو نہیں چلتا, اگر نبوت کی بات ہے تو آپ لائیے آسمان کے چاند کو دو ٹکڑے کر دیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے دعا کی ہے کیونکہ معجزہ فعل خدا ہے, دست مصطفیٰ ہے, ہاتھ پیغمبر کا ہو کام خدا کا ہو اسے معجزہ کہتے ہیں, کام خدا کا ہو ہاتھ ولی کا ہو اسے کرامت کہتے ہیں. حضور پاک نے اللہ سے دعا کی ہے اللہ ان کی یہ بات پوری کر دے. حضور پاک نے ہاتھ اٹھایا ہے انگلی آسمان کی طرف کی ہے, حضور زمین پہ چاند آسمان پہ, فاصلہ ہے آمد امبعید, فاصلہ ہے حضور زمین پہ چاند آسمان پہ اور حضور کی انگلی چاند کو ٹچ بھی نہیں ہوئی. قرآن بول اٹھا ہے اقتربت الساعۃ وانشق القمر, حضور کی اشارے سے چاند دو ٹکڑے ہوا ہے. میں نے کہا سنو اگر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام حضرت موسیٰ علیہ السلام یوں درجے والے ہیں کہ ڈنڈا دریا کو لگے دریا دو ٹکڑے ہوں, خود بھی زمین پر ہے دریا بھی زمین پہ ہے, اگر وہ نبی ہے حضور پاک زمین پہ ہے چاند آسمان پہ ہے, حضور کی انگلی مبارک چاند کو نہیں لگی اشارے سے دو ٹکڑے ہوئے ہیں تو یہ ان سے بڑھ کے نبی ہے. آنچے خوبہ حمدارند کے تو تنہا داری, یہ حضرت نانوتوی کا ذوق تھا, یہ مقام پیغمبر ہے. اتنے بڑے پیغمبر, اتنے بڑے جو ہے نا کیا کہتے ہیں رتبے والے اعلیٰ درجے کے انسان اللہ نے ہمیں عطا فرمائے ہیں.